وقت گزرا ہے جو آپ کی یاد میں وقت گزرا ہے جو آپ کی یاد میں وقت گزرا يا حبيب الله تیری
سلازم جان جانی پنجتن السلام اے گلشن زہرا کی کلی اور اے حسین السلام اے حسین ابن علی السلام اے سب رسولوں کے رسول یہ سلام آج زانا ہو قبول السلام علیکم گوہر قزم شان شہدا جان جان شہدا روح روان شہدا السلام علیکم گل نو استے باغ ہے جان شین نبی چشم چراغ ہے السلام فاطمہ زہرا کی نشانی تسلیم اے میرے پنتنے پاک کی جان تسلیم شہ تسلیم و رضا کو لاکھوں مجرے مظہر شان خدا کو لاکھوں مجرے باری سے والی بیگم تمہیں بیگم کا سلام ایک بیگم ہی پہ کیا ہے تمہیں عالم کا سلام باری سے بن ما جمال فرشتن رحم کن بھرما حق کنجتن بارش کار ساز کے صدقے مرشد بے نیاز کے صدقے ہم غریبوں کو سر بلند کیا ہم فقیروں کو سر بلند کیا سے زیادہ نواز کے صدقے میری حیرت انہی کا صدقہ ہے اپنے احساس کے صدقے سرکار اپنے طیب و طاہر کا واسطہ علی اصغر کا واسطہ علی اکبر کا واسطہ حل کر دا مشکل ہم سب کے لال مشکلات ہم شکل ہم شبیہ پیغمبر کا واسطہ ہم شکل ہم شبیہ پیغمبر کا واسطہ اے الہ العالمین ہماری سازی کو قبول و منظور فرما یا اللہ قبر کے عذاب سے بچانا دوزخ کی آگ سے بچانا پوری صلات کا راستہ آسان کرنا یا اللہ ایمان والی زندگی اور ایمان والی موت دینا اپنی اپنے محبوب کی محبت عطا فرمانا یا اللہ اس محفل مجلس میں ہمارا بیٹھنا سننا پڑھنا سب قبول اور منظور فرما دام در میں سخن قد میں جس نے جو خرچ کیا اس کو قبول فرما اے الہ العالمین ہمیں اپنے نام پر خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما اور ہمیں اپنی بارگاہ خاص سے عطا فرما یا اللہ ہمیں عزت محبت دولت سکون صحت آپ سے عطا فرما اور ہماری تمام نیک دعائیں اب ہمارے دوستوں کے لیے قبول اور منظور فرما جو حاضر ہیں کسی وجہ سے نہیں آ سکتے یا اللہ ان کی بھی حاضری کا قبول فرما بیمار کربلا کا صدقہ تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما اسلام کا پرچم سربلند فرما کشمیر اور فر فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما اے اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما اے اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما مسلمان جہاں کہیں بھی انڈیا میں بھارت میں برما میں جہاں بھی کہیں مسلمان پریشان ہیں یا اللہ ان سب کی مدد فرما یا اللہ مسلمانوں کی بس ہو چکی ہے مدد فرما اے اللہ ہمیں علم دین اور علم نافع عطا فرما ہمارے بچوں کو بھی علم دین اور علم نافع عطا فرما ہمیں اپنے بتائے ہوئے راستے پر جو پاک راستہ ہے ہدایت کا راستہ کامیابی کا راستہ محبت کا راستہ تیری عطا کا راستہ تیرا پسندیدہ راستہ ہے ہمیں اس پہ چلنے کی توفیق عطا فرما اور ہماری اس میں مدد فرما اے الہ العالمین تمام علماء مفتی جو بھی ہیں یا اللہ ان کی بھی مدد فرما کفار کے مقابلے میں یا اللہ ان کی مدد فرما اے الہ العالمین جو بھی لوگ بے راہ روی کا شکار ہیں ان کو ہدایت اور توبہ کی توفیق عطا فرما اے اللہ میری نیک دعائیں تمام دوستوں کے حق میں مقبول اور منظور فرما یا اللہ ہمارے لیے مکہ اور مدینہ ہمارے لیے آسانی کے ساتھ اور محبت کے ساتھ یا اللہ لکھ دے ہمارے اس سفر کو آسان فرما دے اے اللہ مکے اور مدینہ کے سفر کو ہمارے لیے آسان فرما دے اے الہ العالمین کے ماہ رمضان اس ماہ رمضان کی رحمتیں برکتیں وسعتیں فضیلتیں اے اللہ ہمیں عطا فرمانا اور ہمارے لیے اس رمضان کو باعث برکت باعث مسرت باعث عافیت بنا دینا اے اللہ جو لوگ سفر کر کے آئے ہیں اور جو لوگ بھی اس آس پر آتے ہیں کہ ہماری یہاں دعا قبول ہوگی ہمیں یہاں صحت ملے گی ہمیں یہاں آزادی ملے گی ہمیں یہاں اللہ اور اس کے رسول کی توجہ ملے گی ان کی امیدوں کو پورا فرما اے الہ العالمین جو ساتھ چلنے والے لوگ ہیں ان سب کے راستوں کی دشواریوں کو دور فرما سب کا محمد آل محمد کا ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں مستجاب مقبول منظور فرما بسر اللہ تعالیٰ خیر خلقہ محمد ہماری اسانیت میں ہی تیرے تمام دوستوں کو تیرے پیاروں کو تیرے چاہنے والوں کو یا اللہ ہمارا سب کا کروڑوں سلام کروڑوں درود کروڑوں سلام کروڑوں درود کروڑوں سلام الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلیٰ آلہ وصحابہ یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلیٰ آلہ وصحابہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قالنا اننی فی بحر ہم مغرق خذ یدی ساحل لنا اشکالنا خذ یدی ساحل لنا اشکالنا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم
وتب علينا انك انت التواب الرحيم. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولي العالم الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولي العالم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. علی وارث نبی وارث ہوا اس کا خدا وارث کسی بندے کے منہ سے جب کبھی نکلا یا وارث حق وارث علی وارث نبی وارث ہوا اس کا خدا وارث کسی بندے کے منہ سے جب کبھی نکلا یا وارث حق وارث علی وارث نبی وارث ہوا اس کا خدا وارث کسی بندے کے منہ سے جب کبھی نکلا یا وارث حق وارث